امام مسلم قتیبہ بن سعید کی روایت سے سند سے حدیث لائے ہیں، حدثنا قتیبۃ بن سعید، حدیث نمبر پہلی ہے اس باب فضل المدینہ کی، حدثنا عبدالعزیز ابن محمد الدراوردی عن ابن یحیی المازنی عن عباد ابن تمیم عن عمه عبداللہ ابن زید ابن عاصم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال ان ابراہیم حرم مکہ ودعا لأہلها. اب سبب آ رہا ہے کیوں مدینہ جائے گا ایمان، مکہ نہیں مدینہ جائے گا. آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگو، سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کو حرم بنایا تھا. مکہ کو حرم کس نے بنایا تھا؟ ابراہیم علیہ السلام نے. اور اہل مکہ کے لیے دعا